إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما قال الله تعالى في كتابه أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفقه ونفثه والفجر وليال عشر معزز علماء کرام ذمہ داران مسجد توحید दारुल अरकाम के जिम्मेदारान बुजुर्गों नौजवान दोस्तों और सामईन इजलास इस एरिया और महल्ले में मुझे पहली मर्तबा आप लोगों से खिताब करने का मौका मिला है। अल्लाह ताला से हमारी दुआ है कि अल्लाह ताला हमारे आने जाने को कबूल फरमाए और जिन जिन मौजूआत पर हम गुफ्तगू सुन रहे हैं कहने सुनने ज़्यादा अमल की तौफीक अता फरमाए। अभी नाज़िम इजलास ने आपके सामने बताया कि ज़िलहिज्जा के फ़ज़ाइल व मसाइल पर हम गुफ्तगू करेंगे। मौजू में दाखिल होने से पहले एक बात हम ये कहना चाहेंगे कि अभी चूंकि दो दिन पहले जुमा गुजरी है, शायद आप लोग ज़िलहिज्जा के फ़ज़ाइल व मसाइल पर गुफ्तगू सुन चुके हैं कि उसकी फजीलत क्या होती है और अहादीस में बताया गया क्या है। तो मैं ज़्यादा तफसील में गए बगैर इजमाली तौर पर यह बताऊँगा कि ये दिन आते हैं तो हमें करना क्या है। फजीलत तो बहुत सुनते हैं लेकिन इन दिनों में करने के काम क्या हैं वो बताएंगे। और इंशाल्लाह अगर वक्त ने साथ दिया तो हजरत हाजर यानी इब्राहिम अलैहिस्सलाम की जो सीरत है वो तो बयान की जाती है और उसी तरीके से मुआशरे में होता यह कि हजरत इस्माइल के सीरत को बयान किया जाता है, छोड़ा जाता है हजरत हाजर की सीरत को। तो लिहाजा हम देखते हैं कि औरत आदि इंसानियत है, लिहाजा जो खिताबात होते हैं मर्दों पर हो तो औरतों पर भी कुछ बोलें। तो लिहाजा इंशाल्लाह अगर वक्त साथ देगा तो दोनों अनासिर पर गुफ्तगू करेंगे। मुद्दत हाजिरीन, अल्लाह तबारक व ताला अपनी किताब में जब किसी चीज़ की कसम खाता है तो उसकी अहमियत को बताना चाहता है। तो चुनाचे अल्लाह तबारक व ताला ने जुज अम्मा में एक सूरत है सूरतुल फज्र के नाम से, उसकी आयत नंबर दो में अल्लाह तबारक व ताला कसम खाता कहता है वल फज्र व लयालिन अशर, कहा कसम है दस रातों की। हजरत अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास रजी अल्लाह तआला अन्हुमा फरमाते हैं, अल्लामा इब्ने कसीर ने कहा सलफ और खलफ में से अक्सर उलमा इस बात की तरफ गए कि यहाँ दस रातों से मुराद ये ज़िलहिज्जा के दस दिन हैं। आप इब्ने कसीर खुलकर देखिए, आपको मालूम होगा अल्लाह तबारक व ताला दस दिनों की कसम खा रहा है कि दस दिन अल्लाह को बहुत पसंद हैं। यहाँ हमारे जहन में सवाल ये आता है कि हम रमज़ान का आखिरी अशरा भी गुजारते हैं और उसी तरीके से ये दस दिन भी हमारे दरमियान में, हमारे जहन में सवाल ये पैदा होता है कि रमज़ान का आखिरी अशरा अफजल है या ये दस दिन अफजल है, हालांकि दोनों दस दस दिन हैं। तो उसका जवाब भी हमेशा हमें अपने जहनों में रखना चाहिए। अल्लामा इब्ने हजर रहिमहुल्लाह से पूछा गया, अल्लामा इब्ने तैमिया खुद फरमाते हैं कि रमज़ान का आखिरी अशरा अफजल है या ज़िलहिज्जा की इब्तिदाई दस दिन अफजल हैं। तो उन्होंने कहा रमज़ान की दस रातें अफजल हैं और ज़िलहिज्जा के दस दिन अफजल हैं। यहाँ देखिए रातों में फ़र्क किया जा रहा है, रमज़ान की दस रातें अफजल हैं जिसमें हम जाकर ताखरात गुजार के इबादतें करते हैं, तो रातों के एतबार से रमज़ान का आखिरी अशरा अफजल है और दिन के एतबार से ये अशरा ज़िलहिज्जा अफजल है। चुनाचे अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास रजी अल्लाह ताला अन्हुमा ने फरमाया, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि इन दिनों में अल्लाह के रास्ते में जिहाद से भी अफजल है इबादत करना।
لہذا ہم دیکھتے ہیں یہ دن جب بھی آتے ہیں تو امت مسلمہ بڑی بے راہ روی کا شکار ہو جاتی ہے. لوگ جانور خریدنے نکل جاتے ہیں, جانوروں کا چارہ خریدنے کے نکل جاتے ہیں, کچھ لوگ جانوروں کو دیکھنے کے لیے نکل جاتے ہیں. یہ سب ہماری مشغولیتیں ہو جاتی ہیں. حالانکہ ان دنوں میں جو کام کرنا چاہیے اجمالاً آپ کے سامنے بیان کروں گا. سب سے پہلی بات یہ ہے کہ ان دنوں میں جو سب سے پہلے کا کرنے کا کام ہے کہ ہم ان دنوں کی عزت اور تعظیم اپنے دل میں رکھیں. ان دنوں کی عزت کرنا ہمارا اولین فرض ہے. ان دنوں کی عزت کرنا, اس کی تعظیم کرنا, اس کے لمحے کی قدر کرنا ہمارے مسلمانوں کا فریضہ ہے. کیوں؟ اس لیے کہ اللہ تبارک و تعالی نے سورہ حج جو اتاری اس میں خود فرمایا وَمَن يُعَظِّمْ شَعَائِرَ اللَّهِ فَإِنَّهَا مِن تَقْوَى الْقُلُوبِ, کہا کہ اللہ کی نشانیوں کی عزت کرنے سے دل میں تقوی پیدا ہوتا ہے. اللہ کی نشانیاں کیا کیا ہیں؟ یہ کعبۃ اللہ, یہ مدینہ, یہ اذان, یہ نماز, یہ سب اللہ کی نشانیوں میں سے ہے. چنانچہ یہ 10 دن بھی اللہ کی نشانیوں میں سے ہیں. ان کی عزت کرنا ہماری ذمہ داری ہے. اس کے لمحے لمحے کی قدر کرنا اور اس کے احترام کو اپنے دل میں بٹھانا ایک مسلمان کا اولین فریضہ ہے. سب سے پہلا کام تو یہ. دوسرا کام ہم کو یہ کرنا ہے کہ ان دنوں میں نمازوں کی طرف ہم لپک کر جائیں, یعنی نمازوں کو ہم جو ہے جل چلے جائیں. اللہ تبارک و تعالی جمعہ کے بارے میں فرماتا ہے اذا نودی للصلاۃ من یوم الجمعۃ فاسعوا الی ذکر اللہ, کہا جمعہ کے دن اذان ہو جائے تو لپک کر جاؤ. لپک کر جاؤ کا مطلب کیا ہوا؟ جیسے موٹی مثال ہم دیں, کہیں ڈسکاؤنٹ ہوتا ہے, بڑا مال ہوتا ہے, وہاں کہتے ہیں 50% ڈسکاؤنٹ ہے. ہمارے مرد عورتیں کتنے جل چلے جاتے ہیں, اپنے سارے چیزوں کو بالا عطا کر کر پہلے فیملی ساتھ وہاں پہنچ جاتے ہیں. اللہ تبارک و تعالی اتنا بڑا آفر دیتا ہے کہ ان دنوں میں عمل کرو جہاد سے بڑا افضل ہے. کیا کبھی اس کو پانے کے لیے ہمارے دلوں میں کوئی جذبہ پیدا ہوا؟ نہیں ہوا. تو یہ دنیا داری نے اس دین داری کو چھین لیا ہے نعوذ باللہ. تو ان دنوں میں نمازوں کی پابندی کریں اور ہر نماز کو تقریباً 10 دن کی نماز تکبیر تحریم پڑھنے کی پوری کوشش کریں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحیح حدیث میں فرمایا جو بندہ, دیکھیے حدیث ہے, جو بندہ 40 دن تک دو بندہ 40 نمازیں تکبیر تحریمہ کے ساتھ پڑھے گا, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اللہ تعالیٰ اس کے لیے جنت کو جو ہے واجب کر دیتا ہے اور جہنم کو حرام کر دیتا ہے اور وہ نفاق کے جو ہے جس سے نکل جاتا ہے. اب چونکہ لوگ حج کو جاتے ہیں, اس تعلق سے یہ غلط فہمی ہمارے درمیان یہ پیدا ہو جاتی ہے. لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ مدینے میں 40 نمازیں پڑھنا ہے. کہتے ہیں مدینے میں 40 نمازیں پڑھنے سے جنت واجب ہوگی, جہنم حرام ہو جائے گی, نفاق کے درجے سے نکلیں گے. یہ جو بات ہمارے معاشرے میں حجاج اور عمرہ کرنے والوں کے درمیان میں مشہور ہو گئی ہے یہ صحیح نہیں ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صرف مسجد نبوی کے بارے میں نہیں بتایا بلکہ کہا دنیا کے کسی بھی مسجد میں تم 40 نمازیں پڑھو تم کو یہ اجر ملے گا. لوگوں نے اس کو مدینے سے جوڑ کر وہاں 40 نمازوں کے پڑھنے کو واجب قرار سمجھ لیا ہے. یہ غلط فہمی ہے, اس سے بچنا بہت ضروری ہے. تو ہم یہ کہتے ہیں کہ ان دنوں میں نمازوں کی طرف فوراً لپکنا چاہیے. دیکھیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے کا حال, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں اندھے جن کے پاس آنکھ نہیں ہوتی تھی وہ بھی نماز سے محروم نہیں رہتے تھے. چنانچہ عبداللہ بن ام مکتوم رضی اللہ عنہ کے بارے میں آپ جانتے ہیں یہ اندھے تھے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی غیر حاضری میں ان کو 13 مرتبہ امامت کا موقع دیا. کتنی بڑا اعزاز کی بات تھی. اللہ کے نبی باہر جاتے 13 مرتبہ نمازیں پڑھیں. عبداللہ بن ام مکتوم رضی اللہ تعالی عنہ نے یہ اذان دیتے تھے. نابینا تھے, اذان دیتے. دیکھیے ہم آنکھیں رکھ کر مسجد کو نہیں آتے, یہ نابینا صحابی ہیں, یہ آنکھ کے بغیر بھی مسجد میں پہنچایا کرتے تھے. چنانچہ صحابہ اکرام کہتے ہیں کہ حضرت عبداللہ مکتوم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کبھی نماز نہیں چھوڑتے تھے. نعوذ باللہ, ہمارے معاشرے کا حال ایسے ہے, ہمارے مسجدوں میں کچھ ایسے جاہل مؤذن بھی ہیں جو اذان دے کے جا کے سو جاتے ہیں, نماز نہیں پڑھتے, سب کو اٹھا دیتے ہیں لیکن جا کے سو جاتے ہیں. حضرت عبداللہ مکتوم ایسے نہیں تھے, وہ کیا کرتے تھے, نماز کو اٹھاتے اور جو ہے نماز کے لیے اذان دیتے, پھر نماز پڑھا کر نماز پڑھتے تھے. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے آنکھوں رکھنے والے صحابی کو جب گھر میں نماز پڑھنے کی اجازت نہیں دی تو ایک آنکھ رکھنے والا گھر میں نماز کیسے پڑھ سکتا ہے؟ یہ تو بالکل ناجائز ہے. اور آپ دیکھیں گے بے نمازیوں کے بارے میں اللہ کے نبی نے فرمایا کہ میرا جی چاہتا ہے ان کے گھروں کو جلا دوں. آپ نے زکوٰۃ کے بارے میں, حج کے بارے میں, روزے کے بارے میں ایسی نہیں سنائی بلکہ آپ نے حج جو ہے نماز کے بارے میں کہا میرا جی چاہتا ہے کہ بے نمازی گھروں کو جلا دوں. اسی طریقے سے ان دنوں میں کرنے کا ایک عمل یہ ہے کہ ان دنوں میں ہم سنت موقعدہ کا اہتمام کریں. آپ جانتے ہیں 10 رکعت یا 12 رکعت فجر سے پہلے دو,
ظہر سے پہلے دو، ظہر کے بعد دو، یہ چھ، اب پھر مغرب کے بعد دو، عشاء کے بعد دو، یہ دس یا بارہ رکعت پڑھنے سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کتنا بڑا درجہ بتایا؟ آپ نے فرمایا جنت میں محل تعمیر ہوگا۔ اگر ہم سال بھر پڑھتے رہے کتنے محلات بنائے گا اللہ تبارک و تعالی، لیکن اگر آپ ان دنوں میں اس کی پابندی کریں گے تو آپ کو عادت ہو جائے گی پڑھنے کی۔ آج ہمارا حال تو ایسے ہے، نماز کو آتے ہیں، رسمی طور پر ادا کر دیتے ہیں اس کو، لیکن نماز کا صحیح اثر نہ ہمارے ذہن پر مرتب ہوتا ہے اور نہ ہمارے قلب پر متاثر ہوتا ہے۔ ہمارے نمازوں کا حال ایسے، آج ہم اپنا موبائل سیدھا رکھ دیتے ہیں، کس کا کال آ رہا ہے وہ نظر آتا ہے، نماز میں پوری توجہ اس کی طرف جا رہی ہے، دیکھیے کیسی نمازیں، اور نماز کے بعد پہل لے واٹس اپ، یہ ہماری بڑی بری لت ہے، اور یہ ان تمام چیزوں نے ہمارے مساجد کے خشوع خضوع کو اور اس کے رونق کو چھین لیا ہے۔ تو لہٰذا ہم موبائل رکھیں نماز پڑھنے کے لیے، الٹا رکھیں تاکہ معلوم نہ ہو کہ کس کا فون آیا ہے، اور اسی طریقے سے نماز کے بعد کے اذکار کا اہتمام کریں۔ ایسے ہوتا ہے نماز کے بعد اذکار پڑھنے کے بجائے دعا پڑھنے کے بعد پہلے دیکھتے ہیں فوراً واٹس اپ کس کا آیا ہے، رات میں نیند بیدار ہوئی تب یہ واٹس اپ کا خیال جاتا ہے، اور نعوذ باللہ اس کے غلط استعمال نے امت کو کہاں پہنچا دیا۔ ہم دیکھتے ہیں ایسا حال ہوتا ہے، ہماری بیوی ہمارے سامنے کھڑے ہو کر ہم سے بات کرنا چاہتی ہے، لیکن واٹس ایپ میں اتنا مشغول ہیں کہ بیوی کے حق ادا نہیں کر پا رہے ہیں، نعوذ باللہ۔ ہمارے بچے ہمارے سامنے کھڑے ہو کر ہم سے رحم کی بھیک مانگ رہے ہیں، لیکن ہم ان کی طرف توجہ دے کر بات نہیں کر پا رہے ہیں، کیوں؟ واٹس ایپ۔ تو ان تمام چیزوں کے غلط استعمال نے بیوی کی محبت کو ختم کیا، بچوں کے حقوق کا خاتمہ کیا، ہر چیز کے استعمال کرنے کا ایک جو ہے استعمال کرنے کا ایک یہ قاعدہ ہوتا ہے، اسی میں اس کو استعمال کرنا چاہیے۔ تو ہم کہیں گے یہ دن واٹس اپ میں جانے، فیس بک میں جانے کے دن نہیں، یہ دن اللہ کو منانے کے دن ہیں، ان دنوں میں ایسا عمل کرو جسے اللہ تبارک و تعالی راضی ہو جائے۔ اور اسی طریقے سے ان دنوں میں کرنے کا کام یہ ہے کہ ان دنوں میں اللہ کی بڑائی زیادہ بیان کی جائے، جسے لکھا ہے دیکھیے اللہ اکبر اللہ اکبر بورڈ پر، اللہ اکبر بولنا چاہیے، اللہ اکبر۔ یہ کیا ہے اللہ اکبر؟ اس کا معنی آج تک ہم نے سمجھا نہیں۔ ایک وقت تھا ہندوستانی مسلمان اکبر جو مغلیہ سلطنت کا بادشاہ تھا، لوگ یہ کہتے تھے کہ اللہ اکبر کا مطلب یہ ہے کہ بادشاہ اکبر اللہ ہے۔ کچھ لوگ یہ سمجھنے لگے، نعوذ باللہ، ایسا وقت تھا مسلمانوں کا عقیدہ ہندوستان میں، اللہ اکبر کا مطلب کیا؟ اللہ دنیا میں آخرت میں سب سے بڑا ہے، لہذا جب ہم یہ کہتے ہیں کہ اللہ سب سے بڑا ہے تو مجھے اور آپ کو تکبر کرنے کا کوئی حق نہیں ہے۔ جب ہم اللہ اکبر کہتے ہیں، آپ کو اور مجھے بڑائی کرنے کا تکبر کرنے کا کوئی حق نہیں ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سچ فرمایا تھا، کیا فرمایا تھا؟ کہا کہ میری امت کا کوئی بھی آدمی جنت میں داخل نہیں ہوگا جس کے دل میں رائی کے دانے کے برابر تکبر کیوں نہ پیدا ہو جائے۔ تکبر کرتا فرعون، تکبر کرتا حامان، تکبر کرتا ہے غیر مسلم۔ ایک بندہ جو اللہ پر ایمان لاتا ہے اور سمجھتا ہے هو اللہ الخالق الباری المصور، کہا المتکبر، اللہ کا نام ہے متکبر، یعنی بڑائی کا حق کبری کا ہی کا اللہ تبارک و تعالیٰ کو ہے، وہ حق ہم چھین نہیں سکتے، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا حق ہے۔ تو یہ دن اللہ کی کبریائی، اس کی عظمت اور اس کی بڑائی کو یاد کرنے کے دن ہیں، اور اسی طریقے سے ان دنوں میں اللہ تبارک و تعالیٰ کا ذکر زیادہ ہونا چاہیے۔ آپ دیکھیں گے عرب وغیرہ جب جائیں گے راستے سے گزر رہے ہیں، کہہ رہے ہیں اذکر اللہ، اللہ کو یاد کرو، اور وہاں کے سگنلز پہ ایک اچھی بات جو لکھی ہوئی تھی ہم آپ کے سامنے بیان کرنا چاہیں گے۔ سگنل پر ہم جب کھڑے ہوتے ہیں، یا تو ٹریفک پولیس گالی دیتے ہیں، یا آنے وانے جانے والوں کو جو ہے ستاتے ہیں۔ عرب کے لوگ کتنا جو ہے ایک دو منٹ کا بھی سگنل پر کھڑے ہوتے تب بھی اپنی آخرت کی تیاری کرتے ہیں، لہذا وہاں لکھا رہتا ہے دقائق الانتظار املاها بالاستغفار، انتظار کی گھڑیوں میں استغفار کرو۔ کتنی اچھی بات ہے، دیکھیے آپ سگنل میں کھڑے ہو جائیں، یہ ڈیڑھ منٹ دو منٹ اللہ کا ذکر کرو۔ میں خود اپنا تجربہ بتا سکتا ہوں، کبھی کبھی تو کسی سگنل پر ہم کھڑے ہوتے ہیں، صبح شام کی پھر دعائیں پڑھ سکتے ہیں آپ، دس مرتبہ درود پڑھ سکتے ہیں دو منٹ میں، یہ وقت ہوتا ہے، اور بندے کو اللہ کے عذاب سے بچانے والی سب سے بڑی چیز اللہ کا ذکر ہے۔ تو آپ گاڑی چلاؤ، اللہ کا ذکر کرو، سگنل پہ کھڑو، اللہ کا ذکر کرو، ہمیشہ اللہ تعالیٰ کا ذکر کرتے رہو۔ اسی لیے عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہمیشہ اللہ کے ذکر مشغول رہتے تھے۔ عرب لوگوں کو دیکھیں گے آپ، یہ علامہ بن باز ہیں، یہ علامہ البانی، بڑے بڑے علماء، بس داڑھی ہلتی رہتی، کیا اللہ کو یاد کر۔ اور اللہ تعالیٰ کو یاد کرنے کی جو بات ہے اس کے بارے میں ہم ایک بات یہ کہنا چاہیں گے، اللہ کو یاد کرنے کا مطلب ایسا نہیں ہے آپ زبان سے کچھ نہ کہیں خالی ایسے گنتے رہیں، یہ اللہ کا ذکر نہیں ہے۔ اللہ کے ذکر کی دو صورتیں ہوتی ہیں، یہ سب سے پہلے اللہ کا ذکر دل میں ہونا چاہیے، اللہ کی عظمت کو، اس کی کبریائی کو سب سے پہلے اپنے دل میں بساؤ۔ اللہ تعالیٰ کو یا اللہ تعالیٰ کی یاد سب سے پہلے دل میں آتی ہے، جب دل میں اللہ کی یاد آتی ہے تو اس کا اظہار زبان سے ہوتا ہے،
آپ اللہ کو دل میں یاد کیے بغیر زبان سے اللہ اکبر کہیں گے کوئی لذت نہیں ملے گی. اللہ الحمدللہ آپ دل میں کہے بغیر زبان سے کہیں گے کوئی لذت نہیں ملے گی. لہذا اسی لیے علامہ ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے کہا کہ اللہ کا ذکر سب سے پہلے دل میں ہونا چاہیے, اس کا اظہار زبان سے ہو. اللہ اکبر کہو تو اپنے دل میں کہو, دنیا اور آخرت میں سب سے بڑا اللہ تبارک و تعالی ہی ہے, مجھے ہمیشہ اللہ کا بندہ بن کر زندگی گزارنا ہے. لہذا ذکر کی لذت کو آپ پا کر دیکھو. علامہ ابن تیمیہ رحمہ اللہ کے بارے میں آتا ہے, علامہ ابن القیم فرماتے ہیں, اور آپ جانتے ہیں سلفی جماعت میں علامہ ابن تیمیہ جیسا شخص پیدا نہیں ہوا. 800 سال کے مجددی ایسا شخص پیدا نہیں ہوا, بلکہ امام احمد رحمہ اللہ کے جنازے میں جتنے لوگ دیکھے گئے اس کے بعد علامہ ابن تیمیہ کے جنازے میں جتنے لوگ دیکھے گئے, علماء لکھتے ہیں اتنی بڑی تعداد آج تک کسی عالم کے جنازے میں نہیں دیکھی گئی. بہت بڑے عالم علامہ ابن تیمیہ. کیا کرتے ہیں؟ اللہ تعالیٰ کے بہت بڑے جو ہے بندے یہ, اور بہت نیک, جس موضوع پر قلم اٹھایا, حق ادا کیا, زبان سے جہاد کیا, اپنے ہاتھ سے جہاد کیا, اور اسی طرح کا تلواروں سے جہاد کیا. بہت بڑی بڑی شخصیت. ذکر کے بارے میں ایک واقعہ یہ بتانا چاہیں گے آپ کو کہ علامہ ابن تیمیہ رحمہ اللہ نماز فجر کے بعد ذکر میں بیٹھتے, چاشت کا وقت ہوتا, نماز پڑھ لیتے, پھر بیٹھ جاتے. علامہ ابن القیم پیچھے کھڑے ہوتے, ان کے شاگرد, ان کا ایک غلام ہوتا, نوکر ہوتا, وہ ناشتہ لا کے رکھتا. علامہ ابن تیمیہ کو اس کا کوئی پتہ ہی نہیں چلتا. اللہ کے ذکر میں اتنے مشغول اور اس کی لذت کو پانے والے ایسے رہتے. علامہ ابن القیم پیچھے سے کھڑے ہو کر دیکھتے کہ میرے استاد علامہ ابن تیمیہ نہ تو ادھر سے ہٹ رہے ہیں, نہ ناشتے کی طرف توجہ دے رہے ہیں, جانوراتے کھا کے چلے جاتے, ظہر تک بیٹھتے. بعد میں علامہ ابن القیم پوچھتے, اے استاد, تمہارا نوکر آیا, ناشتہ رکھا, تم کیوں نہیں کرتے؟ تو بولتے, اللہ تعالیٰ کے ذکر میں مجھے ایسی لذت مل رہی تھی کہ وہ لذت نے مجھے ناشتے کی یاد نہیں دلائی. اتنے اچھے تھے. بلکہ کہتے تھے اللہ تعالیٰ کے ذکر کے بارے میں, کہتے تھے کہ اللہ تعالیٰ کا ذکر دنیا میں جنت ہے, وہ جنت میں جانے سے پہلے اس جنت میں جانا چاہیے. یعنی اللہ کا ذکر جنت ہے, جو اس جنت میں نہیں جائے گا اس جنت میں نہیں جا سکتا. لہذا ذکر بہت ضروری ہے اور اس پر عمل کرنا بہت ضروری ہے. اللہ اکبر کہتے ہیں. دیکھیے صحابہ اکرام کا عمل کیسے تھا. حضرت ابو ہریرہ اور عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہما کے بارے میں بخاری رحمہ اللہ نے ذکر فرمایا, یہ دونوں بازار جاتے تھے. کیا کرنے؟ ٹماٹر لانے, اور کوئی چیز لانے نہیں, صرف اللہ کی کبریائی اور اس کی عظمت کو بلند کرنے کے لیے اللہ اکبر بولنے جاتے بازار کو. دونوں جا کر زور سے اللہ اکبر کے تارانے لگاتے, سب بھی ساتھ میں اللہ اکبر کہا کرتے تھے. امام بخاری رحمہ اللہ نے دونوں صحابہ کا نام ذکر کر کے بتایا. تو ہمارے لیے ضروری ہے, اپنے گھر میں ہو اللہ کی کبریائی بیان کرو, مسجد میں رہو اللہ کی بڑائی بیان کرو, اپنے دکان میں بیٹھے رہو تب بھی اللہ کی کبریائی بیان کرو. حتیٰ کہ ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ نے کہتی ہیں, ہم ایام حج میں اپنے اپنے خیمے میں اللہ کی تسبیح بیان کرتے تھے. تو عورتیں آہستہ اپنے گھروں میں اللہ کی تسبیح بیان کرتے رہیں, عورتیں پکاتے رہیں, اللہ کی تسبیح بیان کرو, بڑائی بیان کرو. تو ان دنوں میں اللہ تبارک و تعالیٰ کو جو ہے اس کے ذکر کو یاد کرنا چاہیے. اور اسی طریقے سے ان دنوں میں اور ایک ذمہ داری ہے, اور ایک ذمہ داری یہ ہے, حضرت ابراہیم کی سیرت کو پڑھو. اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن میں سب سے زیادہ جس نبی کا تذکرہ فرمایا وہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے, اس کے بعد حضرت موسیٰ کا, اور تیسرے نمبر پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت ابراہیم کا تذکرہ فرمایا. سورہ بقرہ سے لے کر سورہ ناس تک دیکھیے اللہ تبارک و تعالیٰ کتنے جگہ اس شخصیت کا تذکرہ فرماتا ہے. تو چنانچہ سورہ مریم میں کہا, وَذْكُرْ فِي الْكِتَابِ ابْرَاهِيمَ, اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ابراہیم کا تذکرہ کرو. یعنی اللہ تعالیٰ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہتا ہے ابراہیم کی حیات کی اور ان کی زندگی کے چند گوشوں کو لوگوں کے سامنے بیان کرو. اور اسی طریقے سے اسماعیل جو ان کے بطن سے پیدا ہوئے ان سے کہتا ہے, ان کے بارے میں کہتا ہے وَذْكُرْ فِي الْكِتَابِ اسماعیل, کہا اے پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وسلم آپ جو ہے حضرت اسماعیل علیہ السلام کا تذکرہ کرو. لہذا قرآن میں ابراہیم کا تذکرہ بھی ہوا, حضرت اسماعیل کا بھی تذکرہ ہوا, لیکن حضرت ہاجر کا تذکرہ اشارتاً ہوا. ابراہیم کا نام آیا جیسے ہم نے کہا, حضرت اسماعیل کا نام آیا, لیکن ہاجر کا جو نام آیا وہ اشارے کنائے میں آیا. سورہ صافات میں پڑھیے, اللہ تبارک و تعالیٰ تذکرہ فرماتا ہے, فبشرناہ بغلام حلیم, کہا کہ ہم نے ان کو خوشخبری دی ایک بردبار لڑکے کی.
बुर्दबार का मतलब बड़े सब्र करने वाले, इंतकाम लेने की ताकत रखने के बावजूद माफ करने वाला, ये हजरत इस्माइल अलैहि सलातु वस्सलाम थे। मुद्दत हाजिरीन, इब्राहिम की सीरत बहुत बयान की जाती है, हजरत इस्माइल को भी बहुत सुना जाता है, लेकिन ये फैमिली में हजरत हाजर का जो किरदार था उस किरदार को मैं आप लोगों के सामने बयान करूंगा। हाजर कौन है, ये सवाल पैदा होता है, हाजर कौन है? तो कहा ये हाजर अलैहिस्सलाम हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की बीवी हैं, हजरत इस्माइल की माँ है, इनका नाम हाजर है। बुखारी में इनका नाम आया उम्मे इस्माइल, यानी इस्माइल की माँ, ऐसा जिक्र आया। तो अहले इल्म कहते हैं कि ये हजरत हाजर एक तारीखी औरत है, ये कोई मामूली माशरे की गिरी पड़ी औरत नहीं, ये बहुत तारीखी औरत है। अल्लाह तबारक व तआला ने इनको बहुत ऊंचा फरमाया, मिस्र में पैदा हुई, मक्के में इंतकाल हुआ। अल्लाह तबारक व तआला ने दुनिया में इनको दो एजाज से नवाजा, एक एजाज बड़ा क्या था, इब्राहिम की बीवी, नबी की बीवी बनना कितनी बड़ी बात है। आज हम देखते हैं खिलाड़ी होता है, फिल्म स्टार होता है, आपस में शादियां करके फेसबुक में फोटो डालते हैं, हम मुआशरे में देखते हैं, और मुआशरे में अगर कोई फिल्म स्टार आ जाए उसके बाद वो खड़े होकर फोटो लेने में हम बड़े नौजवानों की जो है बड़ी फख्र की बात समझते हैं। ये देखिए अल्लाह तबारक व तआला ने इस तारीखी औरत को हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की बीवी बना, कितना बड़ा एजाज। जब तक दुनिया में बकरीद मनाती जाएगी, जब तक दुनिया बकरीद मनाती रहेगी, न इब्राहिम को दुनिया भूलेगी, न इस्माइल को भूलेगी, और इसी तरीके से न हाजर को भूलेगी, क्यों नहीं भूलेगी। और उसी तरीके से अल्लाह तबारक व तआला ने इनको और एक एजाज दिया, वो एजाज क्या, अल्लाह तआला ने इनको इस्माइल की माँ बनाया, यानी हजरत इस्माइल की माँ बनी। एक तरफ तो उल्लाज़म पैगंबर हजरत इब्राहिम की बीवी बनती हैं, दूसरी तरफ अल्लाह तबारक व तआला इनको जो है हजरत इस्माइल की माँ बनाता है। बहुत बड़ा एजाज दिया अल्लाह तबारक व तआला ने। मुद्दत हाजरीन, आप जानते हैं दुनिया में जो ओहदा मिलता है दुनिया में अल्लाह ताला की शख्सियत को बड़ा बनाता है, उसी एतबार से उसके आजमाइशें बहुत ज्यादा होती हैं। मसलन देखिए, मस्जिद का कोई सेक्रेटरी है, मस्जिद का कोई सदर है, लोग कितना ताना देते हैं उसे, कितना बुरा भला कहते हैं अगर वो काम ढंग से ना करें। ये हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की बीवी बनी हाजर, इस्माइल की माँ बनी, अल्लाह तबारक व तआला ने वैसे आजमाया भी। हजरत साद इब्ने अबी वक्कास रजी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा गया, या रसूलुल्लाह दुनिया में आजमाइशें सबको किसको ज्यादा आती हैं? कहा अंबिया को आती हैं। लिहाजा देखिए आदम से लेकर मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक जितने अंबिया तशरीफ लाए अल्लाह ने नबियों को बहुत आजमाया। ये आजमाइश की तारीख जब तक दुनिया में बयान की जाती रहेगी इन नबियों का तस्किरा उसमें आएगा। कभी अल्लाह तबारक व तआला हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम को 18 साल तक आजमाता है, कभी हजरत हाजर के बारे में देखते हैं, हजरत इब्राहिम के बारे में देखते हैं, औलाद के बारे में खुसूसन आजमाता है। अब देखिए हजरत मरियम अलैहिस्सलाम जब बैतुल मुकद्दस के मेहराब में बैठकर इबादत कर रही हैं तो उनकी कफालत करने वाले हजरत जकरिया अलैहिस्सलाम, जकरिया देखते हैं कि अल्लाह तबारक व तआला जब एक औरत को बगैर शौहर के औलाद दे सकता है, हजरत मरियम को बगैर शौहर के औलाद दे सकता है, तो मैं बीवी रखकर क्यों ना अल्लाह तबारक व तआला से औलाद की दुआ करूं। चुनाचे खड़े हो गए वहीं और हजरत जकरिया मरियम के खालू लगते हैं, कहने लगे हुना लिका दा जकरिया रब्बा, वहां खड़े होकर हजरत जकरिया दुआ करने लगे, कहा रब्बी हबली मिन लदुनका ज़ुर्रियतन तय्यिबा, तू मुझे नेक औलाद दे, इन्नका समीउ दुआ, तो दुआओं को सुनने वाला है। यहां देखिए हजरत इब्राहिम के पूरे बाल सर के सफेद हो गए और उनकी बीवी भी बांझ, जिनके अंदर बच्चा जनने की ताकत नहीं होती उस औरत को बांझ कहते हैं, लेकिन अल्लाह तबारक व तआला ने कैसे औलाद दी जकरिया और उनकी बीवी से, यहया जैसे पैगंबर को पैदा फरमाया। और उसी तरीके से ये हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम हैं, 86 साल की उम्र है, बाज लोग कहते हैं 99 साल की उम्र है, बहरहाल इसमें इख्तलाफ हो सकता है तारीख में, 86 साल की उम्र को पहुंच गए, औलाद नहीं। दुनिया में अगर कोई छोड़कर जाते हैं चीज औलाद होती है, और जानते हैं आप इंसान के अमल में पूरा अमल उसके मरने से खत्म हो जाए सिवाय तीन चीजों के, नेक औलाद। नेक औलाद जो होती है वो माँ बाप के हक में दुआ करती है तो दुनिया में भी उसका दर्जा बढ़ता है, आखिरत में दर्जा बढ़ता है। इब्ने माजा की रिवायत है अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अल्लाह तबारक व तआला बाज माँ बाप का दर्जा जन्नत में बुलंद फरमाएगा। माँ बाप पूछेंगे
یہ درجہ کس وجہ سے ملا ہے؟ تو کہیں گے تمہارے بچے تمہارے حق میں مغفرت کی دعا کرتے تھے، اس کے واسطے تمہارا درجہ ہم جنت میں بڑھا کر دے رہے ہیں۔ تو لہٰذا معلوم ہوا اولاد بہت بڑی نعمت ہوتی ہے۔ تو لہٰذا آپ دیکھتے ہیں نبیوں کو بہت آزمایا گیا، بہت آزمایا گیا، حضرت ابراہیم کو آزمایا، حضرت ہاجر کو آزمایا اور حضرت اسماعیل علیہ السلام کو بھی آزمایا۔ اور جب بھی ہمارے درمیان عید الاضحیٰ آئے گی یہ آزمائشوں کی تاریخ ہمیشہ جو ہے زندہ ہوتی رہے گی۔ مدت حاضرین، حضرت ابراہیم کو آزمایا لیکن ہاجر کو کیسے آزمایا وہ بھی ہم آپ کے سامنے بتائیں گے۔ کیسے آزمایا؟ قرآن کا مطالعہ کر کے آپ دیکھیے، حضرت ابراہیم علیہ السلام دعا کرنے لگے، رب ہب لی من الصالحین، تو مجھے نیک اولاد دے۔ تو معلوم ہوا کہ اولاد کی تمنا کرنا تو سب کو آتا ہے لیکن نیک اولاد کی تمنا کرنا یہ نبیوں کی عادت ہوتی ہے۔ تو یہاں جتنے لوگ ہیں اگر کسی کو اولاد نہ ہو تو اللہ سے یہ نہ کہو کہ تو مجھے اولاد دے، بولتے نیک اولاد دے، جن کو دیکھ کر ماں باپ کی آنکھیں دنیا ہی میں ٹھنڈی ہو جائیں، ایسی اولاد مانگو اللہ تبارک و تعالیٰ سے۔ اسی لیے سورہ فرقان میں کہا گیا، کہا ربنا ہب لنا من ازواجنا وذریاتنا قرۃ اعین، رحمان کے بندے دعا کیا کرتے ہیں، پروردگار ہماری ان بیویوں کو، ہمارے بچیوں کو، تو ہمارے بچوں کو، اولاد کو آنکھوں کی ٹھنڈک بنا دے اور متقیوں کو تو امام بنا۔ تو لہٰذا حضرت ہاجر کو آزمایا گیا، سخت آزمایا گیا، حضرت ابراہیم روڑے ہوئے دعائیں کر رہے ہیں اور اسی طریقے سے حضرت ہاجر پورا ساتھ دے رہے ہیں۔ اور عموماً ایسے ہوتا ہے آج اگر شادی کے بعد اولاد نہ ہو تو لوگ لڑکے کے بارے میں غلط فہمیاں پیدا کرتے ہیں، اگر اور دیر ہو کبھی لڑکی کے بارے میں غلط فہمیاں پیدا کرتے ہیں، ایسا نہیں کرنا چاہیے، غلط بات ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ جب اولاد دیتا تب اولاد دے گا۔ اور آپ دیکھیں گے فرعون اتنا بڑا خدائی کا دعویٰ کرنا اور اولاد سے محروم رہا، جب موسیٰ تابوت میں ملا تو اٹھا کر رکھ لیا۔ تو لہٰذا سمجھ میں آیا کہ اولاد کو پیدا کرنا یہ ہمارے ہاتھ میں نہیں ہے، کوئی ڈاکٹر نہیں دے سکتا آپ کو اولاد، کوئی درگاہ نہیں دے سکتی اولاد، اولاد کو دینے والا اللہ تبارک و تعالیٰ ہوتا ہے۔ تو لہٰذا ابراہیم نے صبر کیا، حضرت ہاجر نے بھی اس آزمائش میں پورا صبر کیا، کبھی اپنے شوہر کو ڈانٹا نہیں، کوسا نہیں، بلکہ مکمل طور پر صبر کیا۔ یہ تو ان کی آزمائش کا پہلا مرحلہ ہے۔ حضرت ہاجر علیہ السلام کی آزمائش کا دوسرا مرحلہ آپ جانتے ہیں، یہ مرحلہ تو ہمیں رلا کے رکھ دیتا ہے۔ کیا کیا؟ اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت ابراہیم کو حضرت حکم دیا کہ تم اپنے بیوی ہاجر کو اور اپنے شیرخوار بچے، غور سے سنیے الفاظ کو، ایسا دودھ پیتا بچہ جس کو لے کر مائیں فی الوقت جو ہے باہر نکلنے سے ڈرتی ہیں، ٹھنڈی میں گرمی میں اس کو کیسے اپنے گرم سینے سے لگائے رکھتے ہیں، لیکن یہاں دیکھیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ابراہیم علیہ السلام کو حکم دیا کہ تم اپنی بیوی کو اور اپنے دودھ پیتے شیرخوار بچے کو ایک وادی میں چھوڑ کر آؤ، اس کو بھی برداشت کیا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام دعا کرنے لگے، ربنا انی اسکنت من ذریتی بواد غیر ذی زرع، کہا پروردگار میں اپنے بیوی کو اور بچوں کو ایک ایسی جگہ چھوڑ کر آ رہا ہوں جہاں بے ستون آسمان دکھتا ہے، جہاں نہ کھجور ہے نہ پانی، کچھ نہیں، کچھ نہیں، دکانیں کچھ نہیں، بس کچھ نہیں ہے، وہاں جا کر چھوڑ دیا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام اللہ تعالیٰ کا حکم سن کر اپنی بیوی ہاجر کو اور حضرت اپنے بیٹے اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام کو لے کر چلے گئے۔ وہاں دیکھیے حضرت ابراہیم دل کی کیفیت کیا ہوئی ہوگی۔ ہم اگر شادی شدہ ہوتے ہیں تو اپنے بیوی بچوں کے لیے تڑپ جاتے ہیں، بچوں کو تڑپ جاتے ہیں دیکھنے، اگر کوئی آدمی فوجی میں ہے تو اس کا دل کی کیا کیفیت ہوگی، چھ چھ مہینے اپنی بیویوں سے دور، ان لوگوں کی دلوں کی کیا کیفیت ہوگی جو کئی سال چار چار سال سعودی عرب میں رہتے ہیں۔ یہاں دیکھیے حضرت ابراہیم کی دل کی کیفیت کیا ہوئی ہوگی، اپنے بیوی کو اور اپنے شیرخوار بچے کو چھوڑ دیا۔ چھوڑ دیا تو حضرت ہاجر علیہ السلام بہت پختہ ایمان والی تھی۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جیسے ہی چھوڑا تو حضرت ہاجر نے کہا، کیا کہا؟ اَيْنَ تَذْهَبُ وَتَتْرُكُنَا بِهَذَا الْوَادِ، یہ ابن عباس کی روایت بخاری میں ہے، کہنے لگی اے ابراہیم، ایسے ہی پوچھا، کہا اے ابراہیم تم کہاں جا رہے ہو، ہم کو اس وادی میں چھوڑ کر کہاں جا رہے ہو؟ کہا یہاں نہ کوئی محبت کرنے والا انسان اور کوئی چیز بھی نہیں۔ مثال کے طور پر اگر ہم اپنے بیوی بچوں کو ایسے لاج میں چھوڑے جہاں کوئی چیز نہ کھانے پینے کے، پریشان ہو جائیں گے ہم، ہزاروں کلومیٹر کی دوری کے لیے چلنا بھی طے ہو جائے گا۔ لیکن حضرت ہاجر کا ایمان دیکھیے، حضرت ابراہیم پلٹ کر نہیں دیکھ رہے ہیں، یہ بہت غور سے سنیے ان الفاظ کو۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام جو ہے اپنے بیوی بچوں کو وہاں چھوڑ رہے ہیں تو ایسی صورت میں پلٹ کر نہیں دیکھ رہے حضرت ہاجر علیہ، حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام پلٹ کر نہیں دیکھا۔ اور جب پلٹ کر نہیں دیکھا تو حضرت ہاجر نے سمجھ لیا شاید اللہ تعالیٰ کا حکم ہوا ہوگا، شاید اللہ کا حکم ہوا ہوگا کہ مجھے جو ہے یہاں چھوڑ دیا جائے۔
لہذا اس وقت حضرت حجر علیہ السلام نے پوچھا پیچھے پلٹ کر نہ دیکھنے کی وجہ سے اللہ امرک بہذا، کہ اللہ نے تم کو حکم دیا ہے کرنے کا؟ غم میں ڈوبے ہوئے حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کہا ہاں. اس وقت دیکھیے حضرت حجر کی زبان سے جو الفاظ نکلے وہ الفاظ تو آب زر سے لکھنے کے لائق ہیں. کہا اذن لا یضیعنا، کہا کہ اللہ تعالیٰ کبھی ہم کو ضائع نہیں کرے گا. جیسے اس نے زندگی بھر ہماری جو ہے نگرانی کی اور وہ چھوٹا جیسا بچہ دیا اس بڑھاپے کی حالت میں، جب اللہ تعالیٰ بچے کو پیدا کرے گا تو بچے کی حفاظت کا بھی وہ پورا ذمہ لے گا. مدرس حاضرین، آپ جانتے ہیں حضرت ابراہیم علیہ السلام کی بیوی حاجر جب نکلی تو وہ دودھ پلاتی تھی، کھجور کھاتی دودھ نکلتا دودھ پلایا کرتی تھی. لیکن ہوا کیا، جب کھجور بھی ختم ہو گیا پانی بھی ختم ہوا تو ماں پریشان ہو گئی. اور آپ جانتے ہیں بچے جب بیمار ہو جاتے ہیں ماں باپ کا کھانا ختم ہو جاتا ہے. کبھی تو ایسے ہوتا ہے کہ رات بھر جو ہے بچوں کے سرانے بیٹھ کر اپنے نیند قربان کر دیتے ہیں ماں باپ، ایک چھوٹی سی چیز. لیکن حضرت حاجر علیہ السلام کا ایمان دیکھیے کیسے پریشان ہوئی ہوں گی. اہل علم لکھتے ہیں بہت پریشان ہوئی. کتنی پریشان ہوئی کیا آپ دیکھیں گے؟ ہم آپ سے پوچھتے ہیں، اگر آپ مٹی میں جا کر بیٹھنا پسند کریں گے اس دور میں؟ نہیں کریں گے. آپ کہیں گے کچھ ڈالو، چپل رکھو، اس پر بیٹھو. لیکن یہاں حجر کا ایمان دیکھیے، حجر کا ایمان کیسے تھا. بہت پریشان ہوئی، اولاد کے لیے ٹھوکریں کھائیں، آنسو بہانے لگی حجر علیہ السلام، اور اس کے بعد ان کے دل میں کئی اندیشے پیدا ہو گئے. اور اس کے بعد شاید حضرت اسماعیل علیہ السلام چھوٹے تھے اور اپنے ایڑیاں مار مار کر رو رہے تھے، تو تنہائی کی چیخوں کو بھی برداشت کیا. ایک تو تنہائی ہے اور دوسرا وہاں کچھ نہیں ہے. جب حضرت ابراہیم علیہ السلام، جب حجر نے دیکھا کہ یہ میرا چھوٹا سا بچہ جو ہے چیخیں مار کر رو رہا ہے، پورا مکمل طور پر برداشت کیا. کبھی صفا کی طرف جاتی وہاں دیکھا کچھ نہیں ہے، کبھی مروہ کی طرف جاتی ایسے سات مرتبہ کیا. آج سعی کرنے والے اسی حجر کو یاد کرتے ہیں. لیکن بڑی عجیب بات ہے، آج حج عمرہ کرنے والے کیا کرتے ہیں؟ کبھی کسی سے بات کر رہے ہیں، کبھی اے سی کے بارے میں بول رہے ہیں، کبھی فین کی طرف اشارہ کر رہے ہیں. ہماری عبادتوں میں وہ خشوع خضوع نہیں ہے. حج کرنے کے بعد انسان کی زندگی پر جو اثر ہونا چاہیے وہ اثر نہیں ہے. ایک آدمی سعی کرتا ہے تو اس کو حاجر کو یاد کرنا چاہیے. یہی وہ مقام ہے جہاں سے حضرت حاجر اپنے بچے کے لیے تڑپ رہی تھی. وہ سوچ کر، اور ایسا کہا گیا کہ کچھ دوڑنا بھی ہے. آپ دیکھیں گے سعی کرنے کا جو حصہ ہے اس حصے میں ہری لائٹیں لگا ہوئی، وہ انسان دوڑتا. کیوں دوڑتا ہے؟ یہ حضرت حاجر کی سنت ہے. حضرت حاجر کی سنت ہے. سات مرتبہ دوڑ کر اپنے بچے کے پاس آ کر کھڑے ہو گئیں، ساری تدبیریں ختم ہو گئیں. اب کیا کرنا تھا؟ اللہ تبارک و تعالیٰ کو بھی بہت رحم آیا. اور اللہ تعالیٰ کیا کرتا ہے، جب آزماتا ہے نا اتنا اچھا جو ہے بدلہ بھی دیتا ہے. لہٰذا آپ دیکھتے ہیں حضرت جبرائیل فوراً آئے، اترے. کیوں؟ آ کر سامنے کھڑے ہو گئے اور اپنے پر سے زمین پر زور سے مارا، پانی کا چشمہ نکلا. حضرت حاجر، حضرت عثمان علیہ السلام اپنے ایڑیاں مارنے لگے. اسی کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث میں یہ بن فرمایا، اللہ تعالیٰ رحم کرے اسماعیل کی ماں پر، اگر زمزم کو چھوڑ دیتی تو وہ بہتا ہوا چشمہ ہو جاتا. وہاں سے پانی لیا اور اس پانی کو پیا اور پلایا. مدرس حاضرین، یہ بہت اچھی بات ہے کہ حضرت حاجر نے جس صبر کے کہا صبر کا پھل میٹھا ہوتا ہے نا، تو یہاں میٹھا پانی نکالا. اور ایسا پانی جو پانیوں کا سردار اور قیامت تک یہ زندہ جاوید معجزہ ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے، کبھی رکنے والا نہیں ہے. اور علامہ ابن القیم رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ زندگی میں 300 مرتبہ میں نے زمزم سے علاج کیا اور کبھی ناکام نہیں ہوا. یہ اللہ پہ بھروسہ، یہ اللہ پہ بھروسہ رکھ کر اس پانی سے علاج کرو تو بہت بڑا فائدہ ہوگا. بہرحال وقت کو سمیٹتے ہوئے ہم یہ بتانا چاہتے ہیں کہ حضرت حاجر کی آزمائش اور بڑھتی ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ نے بڑھاپے میں اولاد دی. وہ اولاد دی تو کیا ہوتا ہے؟ اولاد دی تو اس اولاد کو ذبح کرنے کا موقع. یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ اگر ہمارا بچہ کوئی گرم استری لگا لے تو ہمارے آنکھوں سے آنسو آ جاتے ہیں، یہ ہماری عادت ہوتی ہے. تو لہٰذا دیکھتے ہیں حضرت ابراہیم علیہ السلام کو 86 سال کی عمر میں یہ بچہ دیا گیا. اور اس کے بعد حاجر علیہ السلام نے پوری تو مکمل طور پر ساتھ دیا. اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے ان ھذا لہ البلاء العظیم، کہتا ہے یہ بہت بڑی آزمائش ہے. بڑی تمناؤں کے بعد، دعاؤں کے بعد پیدا ہوئے، لیکن جوانی کی دہلیز پر قدم رکھتے ہی اللہ تبارک و تعالیٰ نے حکم دیا ذبح کرو. سورہ صافات میں آیتوں کو پڑھیے، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہا انی ارا فی المنام انی اذبحک فانظر ماذا ترا، کہتا ہوں بیٹے میں خواب میں دیکھتا ہوں کہ میں تم کو ذبح کر رہا ہوں، تمہارا کیا خیال ہے؟
حضرت ابراہیم بھی اللہ کی اطاعت کرنے والے، حضرت حاجر بھی اللہ کی اطاعت کرنے والے، ان کے بطن سے پیدا ہونے والا بچہ بھی بڑا تابع دار نکلا۔ یہاں دیکھیے، حضرت اسماعیل علیہ السلام نے اپنے تابع داری کا جواب ان الفاظ میں دیا، کہا یا ابت افعل ما تؤمر ستجدنی ان شاء اللہ من الصابرین۔ کہا اے ابا جان، اگر اللہ کا حکم ہے کرو، آپ انشاءاللہ آپ صبر کرنے والوں میں سے پائیں گے۔ لہٰذا آپ دیکھتے ہیں حضرت حاجر نے کیسے برداشت کیا ہوگا، اور جب حضرت اسماعیل کے گردن پر چھری رکھی ہوگی تو حضرت حاجر کے دل کی کیا کیفیت ہوئی ہوگی۔ اور آپ جانتے ہیں حضرت ابراہیم علیہ السلام حاجر کے ساتھ اپنے بیٹے کو لے کر مینا میں جا رہے ہیں، راستے میں شیطان ان کے پاس آیا۔ یہ غور سے سنیے، حضرت ابراہیم اپنی بیوی حاجر اور اپنے بیٹے اسماعیل کو لے کر گزر رہے ہیں، راستے میں شیطان آیا اور کہنے لگا اپنے بچے کو ذبح نہ کرو۔ ابراہیم وہاں کھڑے ہو کر کنکریاں مارنے لگے۔ آج جو حاجی کنکری مارتا ہے ابراہیم کی اس کو یاد دلاتا ہے۔ ابراہیم نے کہا کہ یہ شیطان جیسا میرا دشمن ہے ویسے تمہارا بھی دشمن ہے۔ تو جو حاجی کنکری مارتا ہے وہ یاد کرتا ہے کہ اس جگہ اول العزم پیغمبر ابراہیم علیہ السلام کو ایک شیطان نے گمراہ کیا، اس کو میں اپنا دشمن سمجھتا ہوں۔ تین جگہ، ایک جگہ نہیں، ایک جگہ کھڑے ہو کر کنکری پھینکا، دو جگہ کھڑے ہو کر کنکری پھینکا، تیس جگہ کھڑے ہو کر کنکری پھینکا۔ تو یہ دیکھیں آپ، رحمان کو خوش کرنے کے لیے شیطان کو کنکری مارے اور جا کر اللہ تبارک و تعالیٰ کے اس حکم کو مکمل طور پر یہ کیا۔ اور اسی طریقے سے حضرت حاجر کی آزمائش میں یہ ہے، حضرت حاجر ایک جگہ نہیں تھی، کبھی مصر میں، کبھی شام میں، کبھی مکے میں، ایسا گھومتی تھی۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے حاجر کو، حضرت ابراہیم کو ہجرت کا حکم دیا، کبھی عراق سے نکلے مکہ آئے، کبھی شام گئے، پورے جگہ ساتھ میں گھومتی رہیں، کبھی شکوہ شکایت نہیں کی۔ آج جیسے ہوتا ہے اگر کوئی شوہر گھر بدلتا ہے تو بیوی کے ماتھے پر بلا جاتا ہے، یہ کیا مصیبت ہے۔ لیکن دیکھیے حضرت حاجر علیہ السلام مکمل طور پر اپنے شوہر کا ساتھ دیتی ہیں۔ مدد حاضرین، ان تمام بیان سے معلوم ہوا کہ حضرت حاجر کے اندر کچھ اچھے صفات بھی تھے۔ وہ کیا تھے؟ حضرت حاجر کی پہلی صفت یہ کہ وہ اللہ کی اطاعت کرنے والی تھی، عورت کو چاہیے کہ وہ اللہ کی اطاعت کرے۔ اور اسی طریقے دوسری صفت یہ ہے کہ حضرت حاجر اللہ کے بنائے ہوئے تقدیر سے مکمل طور پر راضی۔ 86 سال تک بچہ نے دیا خاموش، جب بچہ دیا تو اللہ کی راہ میں جو ہے ذبح کرنے کا حکم دیا، اس سے بھی راضی ہو گئی۔ تو عورت کو ایسا جو ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کی تقدیر سے جو ہے راضی ہونا چاہیے۔ اور تیسرا وصف یہ ہے شوہر سے اچھا سلوک کرنا، یہ بہت ضروری ہے۔ اور آپ جانتے ہیں جو عورت اپنے شوہر کی اطاعت کرتی ہے، روزے رکھتی ہے، نماز پڑھتی ہے، جنت کی آٹھوں دروازوں سے بلایا جائے گا اسے۔ بہت بڑی بات ہے۔ آج ہم دیکھتے ہیں عورتیں اپنے شوہر کی اطاعت نہیں کرتی، بات بات میں جھگڑا کرتی ہیں، یہ نہیں عورت کے لیے زیب نہیں دیتا۔ یہ دن آتے ہیں شوہروں کو پیغام دیتے ہیں کہ تم ابراہیم کی طرح بننے کی کوشش کرو، یہ دن آتے ہیں عورتوں کو پیغام دیتے ہیں کہ تم حاجر کی طرح بننے کی کوشش کرو کم از کم۔ اور اسی طریقے سے یہ حضرت حاجر کی صفت یہ بھی نظر آتی، قناعت پسندی۔ اللہ تبارک و تعالی جتنا مال دیتا ہے اسی میں جیو۔ ابراہیم کا گھرانہ کیسا غریب گھرانہ تھا، کیسا جا کر جو ہے اس وادی میں چھوڑا جہاں نہ پانی نہ انسان۔ آپ دیکھتے ہیں جفا کشی کا مطلب آدمی کتنی ہی جو ہے سہولتوں کا جو ہے پابند نہ ہو جائے۔ آج ہم دیکھتے ہیں ہمارے گھروں میں واشنگ مشین بھی ہے، فریج بھی ہے، اور جو ہے آٹومیٹک ہر چیز ہو رہی ہے، لیکن اس کے باوجود ہم کو اپنے اندر سے محنت کرنے کا جو اللہ نے ہمارے اندر عادت رکھی ہے کبھی انسان کو چھوڑنا نہیں چاہیے۔ آج ہم دیکھتے ہیں لوگ لاکھ لاکھ خرچ کر کے عمرہ حج کے لیے جاتے ہیں، لیکن یاد رکھیے عرفہ کے میدان میں مٹی پر بیٹھنا ہوگا آپ کو، مزدلفہ کے میدان میں بیٹھنا ہوگا، اور اسی طریقے سے مینا کی خیموں میں مٹی پر آپ کو بیٹھنا ہوگا۔ یہ کیوں؟ اللہ تعالیٰ آپ کو یاد دلاتا ہے دنیاوی اعتبار سے کتنے اونچے کیوں نہ ہو جاؤ لیکن کبھی آخرت کو مت بھولو، یہ بہت بڑا سبق ہے۔ اور اسی طریقے سے بچے کی حفاظت، ماں کی ذمہ داری یہ ہے کہ وہ اپنے بچوں کی حفاظت کرے، یہ بہت ہوتا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا عورت کو اس کے شوہر اور اس کے بچوں کے بارے میں قیامت میں پوچھا جائے گا۔ اور عورت نیک ہو گھر پورا نیک بن جائے، اللہ کے نبی نے فرمایا اس دنیا کی سب سے بہترین چیز نیک عورت ہے۔ اگر کسی کو نیک عورت مل جائے سمجھو دنیا اس کے لیے بہت کچھ ہے۔ آج ہم دیکھتے ہیں کبھی کبھی عالم کو کوئی دنیا دار بیوی مل جاتی ہے، عالم کا پورا علم برباد ہو جاتا ہے۔ ہم اپنی مثالیں دنیا میں دیکھ رہے ہیں، اگر کوئی عالم ہے اگر اس کو دیندار لڑکی ملی تو اس کی دنیا بہت اچھی، اگر دنیا دار لڑکی ملی عالم نے اس کو اچھا بنا لیا تو جنت ہے۔ لیکن اگر دنیا دار بن گئی، بیوٹی پارلر کرنے والی بن گئی، بغیر برقعے کی گھومنے والی بن گئی، نعوذ باللہ کبھی ایسے ہوا عالم کا پورا علم برباد ہو جاتا ہے۔ ہم ایسے عورتوں کو بھی جانتے ہیں جو اپنے عالم شوہر سے کہتے ہیں آپ چہرے پر داڑھی رکھتے ہوئے بوڑھے نظر آتے ہیں، فوراً داڑھی نکال لو۔ ایسا حال ہے امتوں کا، آج حال ہمارا یہ ہو گیا نعوذ باللہ۔
تو ضرورت ہے بچوں کی حفاظت، اللہ پہ توکل نیک بننے کی، اپنے بچوں کے حق میں ہمدردی، دعاؤں کی قبولیت. یہ اور اس درس کی آخری میں حضرت حاجر کی زندگی سے ہمیں کچھ سبق عبرت لینا چاہیے، وہ مختصر مختصر ہم آپ کو بولیں گے. پہلی بات یہ، اگر آپ دنیا میں خوشگوار زندگی گزارنا چاہتے ہیں اللہ تعالیٰ کی اطاعت کرو. آج ہمارے گھروں میں کتنی پریشانیاں، کوئی آدمی اپنی بیوی کی وجہ سے پریشان، کوئی آدمی جو ہے مالی طور پر پریشان، کوئی آدمی ذہنی طور پر پریشان، کیوں؟ اللہ کی اطاعت نہیں ہے. کبھی تو ایسے ہوتا ہے ہم ایسے غیر مسلموں کے علاقے میں رہتے ہیں جہاں اذان کی آواز بھی نہیں آتی، بھلا بتاؤ وہ کیسے مسلمان ہوگا، مسجد کو کیسے آئے گا، اس کے دل میں مسلمانوں کی ہمدردی کیسے پیدا ہوگی. اسی لیے جامع محمدیہ منصورہ مالیگاؤں کے ایک استاد ہیں، فضل الرحمن مدنی حفظہ اللہ، بہت اچھی صلاحیت کے مالک ہیں. ان سے کسی نے سوال پوچھا کہ کیا میں غیر مسلموں کے درمیان میں یہ گھر میرا ہے رہ سکتا ہوں؟ کہا بیچ دو گھر، مت رہو. کیوں مت رہو؟ کہا تمہارا گھر ہو تو دو باتوں کا ہمیشہ خیال رکھنا. ایک بات یہ ہے، مسلمانوں کی جہاں آبادی ہے وہاں رہو، تم کو مسلمانوں سے عزت ملے گی. مسلمان پورے ایک جسم و جان کی طرح ہیں، ایمانی رشتہ مضبوط، ایسی جگہ گھر رکھو. اور کہا ایسی جگہ گھر بناؤ اور گھر رکھو مسجد قریب ہو، مرد بھی مسجد کو آئے، عورت بھی مسجد کو آئے، اور ہمارا یہ دین اور ہماری یہ باتیں گھروں تک بھی پہنچ جائیں. یہ بہت اچھی چیز ہے، خوشگوار زندگی اللہ کی اطاعت میں ملتی ہے. دوسری بات، بچوں کی تربیت کے لیے اچھا انتظام ہونا چاہیے. آپ ابراہیم کو دیکھیے، اسماعیل کی تربیت کے لیے دنیا کے سب سے مقدس جگہ کعبۃ اللہ کا انتخاب فرمایا. بس تربیت کیا تو نہیں، شادی کے بعد بھی حضرت ابراہیم، حضرت اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام اپنے بیوی بچوں کے ساتھ مکے ہی میں رہا کرتے تھے، روایتوں میں آتا ہے. تو جس جیسے ماحول کا انتخاب کریں گے بچے ویسے ہوں گے، تو بچوں کے لیے عمدہ ماحول کا انتخاب، اور اسی طریقے سے بچوں کی تربیت کے لیے اچھے مربی کا انتظام ہونا چاہیے. آج ہم دیکھتے ہیں جن کو تربیت کرنے کا طریقہ نہیں آتا، ہم ان کے حوالے اپنے بچوں کرتے ہیں. بتائیے تربیت کیسے ہوگی؟ حضرت عمر بن عبدالعزیز رحمہ اللہ کے بارے میں ایک چھوٹا سا واقعہ ہے. عمر بن عبدالعزیز رحمہ اللہ ایک ایسے تابعی ہیں جن کی تربیت کی تھی 70 صحابہ نے، بہت بڑے تابعین، جسے کہا تابعین میں بہت اونچا مقام ہے ان کا. ان کی تربیت کرنے والے کا نام تھا صالح بن کیسان رحمہ اللہ، ان کی تربیت کرتے تھے صالح بن کیسان، عمر بن عبدالعزیز رحمہ اللہ کی تربیت کرتے تھے. ایک مرتبہ ایسے ہوا، نوجوان غور سے سنیں، ایک مرتبہ ایسے ہوا عمر بن عبدالعزیز رحمہ اللہ نماز کو دیر سے آئے. صالح بن کیسان نے عمر بن عبدالعزیز سے پوچھا کہ آج نماز کو دیر سے کیوں آئے؟ کہنے لگے ذرا میں بال بنا رہا تھا. بال بناتے بناتے تکبیر تحریمہ چھوٹ گئی. صالح بن کیسان نے فوراً عمر بن عبدالعزیز، یعنی عمر کے والد عبدالعزیز کو خط لکھا کہ تمہارا بیٹا زیادہ بال بڑے رکھ کر اس کی زینت میں پڑھ کے نمازوں کو دیر سے آ رہا ہے. کیا کیا غیرت مند باپ نے، وہاں سے ایک حجام بھیجا خط کے ساتھ کہ تم جاؤ اور سیدھے کسی سے بات نہ کرنا، عمر کے سر کو مونڈ کر آ جاؤ. یہ ہوتی ہے تربیت، ایسی ہوتی ہے تربیت. تو تربیت ایسے اچھے انداز سے کرو، تربیت کرنے والا اچھا ہو، تربیت کا طریقہ جانتا ہو، اور تربیت کے لیے اچھا ماحول دیا جائے. اور اسی طریقے سے حضرت حاجر کی زندگی سے اور ایک سبق یہ ملتا ہے کہ گھر کے ماحول کو بنانے میں شوہر کا اہم کردار نہیں، بچوں کا اہم کردار نہیں، سب سے بڑھ کر نیک عورت کا کردار ہوتا ہے. نماز کا وقت ہو، عورت کو چاہیے کہ وہ اپنے شوہر کے چہرے پر پانی مار کر اس کو اٹھائے. اللہ کے نبی نے فرمایا، اللہ تعالیٰ رحم کرے اس مرد پر جو مرد اپنے بیوی کو نماز کے لیے اٹھاتا ہے، اللہ تعالیٰ رحم کرے اس عورت پر جو اپنے جو ہے شوہر کے چہرے پر پانی مار کر اٹھاتی ہے. یہ ایسا ہونا چاہیے، نماز کو نہ جائے تو کہے میرا تمہارے ساتھ سونا ناجائز ہے. علامہ ابن باز رحمہ اللہ سے پوچھا گیا، اگر کوئی عورت نماز نہیں پڑھتی ہے تو میں کیا کروں؟ ایک عورت پوچھتی ہے، اگر میرا شوہر نماز نہیں پڑھتا تو کیا کروں؟ کہنے لگے، اس کو نصیحت کرو، اگر وہ جان بوجھ کے چھوڑتا ہے تو تمہارا یہ رشتہ، تمہارا نکاح کا رشتہ صحیح نہیں ہے. اس تعلق سے ہم دیکھیں کتنے مرد بے نمازی ہیں، کتنی عورتیں بے نمازی ہیں، لیکن پھر بھی اس کے بعد زندگی گزار رہے ہیں. تو لہذا ضرورت ہے کہ ہم اس طریقے سے اپنے بچوں کی تربیت کریں. اور اسی طریقے سے اس سے ایک سبق یہ بھی ملتا ہے کہ یہ دنیاوی زندگی صبر کے علاوہ نہیں ہو سکتی،
اس دیوار زندگی خصوصاً صبر کرنا ہوگا. حضرت حاجر نے کتنے مرتبہ صبر کے گھونٹ پیے, حضرت اسماعیل نے صبر کے گھونٹ پیے. یہ تو اس دیوار زندگی صبر کے بغیر نہیں ہو سکتی. اور اسی طریقے سے بیوی کو چاہیے کہ وہ شوہر کے مال کی حفاظت کرے, اور اسی طریقے سے ماں باپ کو چاہیے کہ اپنے اچھے اخلاق اپنے بچوں میں پیدا کرنے کی کوشش کریں. اللہ کی قدرت پہ توکل بھی ہونا چاہیے. جب حضرت حاجر کو چھوڑا گیا تو حضرت حاجر نے اللہ پہ توکل کیا, کہا جو بچہ مجھے دیا گیا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی حفاظت کرے گا. توکل ایسے کمال درجے کا, جبرائیل اترے, اب دیکھیے کمال کتنا کیسا تھا ان کے اندر بھروسہ. تو اللہ پہ بھروسہ رکھ کر ہر چیز میں, اللہ تعالیٰ اولاد دیتا ہے تو سمجھو اللہ تعالیٰ اپنا کیا میرا رزق بھی لے کر آتا ہے. ماں باپ کو ایسی طریقے سے سوچنا چاہیے. اللہ تعالیٰ اسی بولتا ہے ہم تم کو رزق دیتے ہیں تمہاری اولاد کے ذریعے بھی. تو جب بھی اولاد ہوتی ہے ہمارے لیے رزق کے دروازے کھلتے ہیں. اور اسی طریقے سے آخری بات یہ ہے کہ جب ہم سعی کرتے ہیں صفا مروہ کے درمیان میں تو اس میں حکمت کیا ہے؟ لوگ کہیں گے عبادت ہے, صفا مروہ کے درمیان میں سعی کرتے ہیں تو عبادت ہے. لیکن اس کا اچھا بڑا جواب دیا علامہ امین شنقیطی رحمہ اللہ نے, کہتے ہیں کہ حضرت حاجر علیہ السلام جیسے اپنے بچے کے لیے کھانے پینے کے لیے دوڑی, ایک بندہ ان مقامات سے دوڑ کر یہ کہتا ہے کہ مجھے اپنے رب کی ضرورت ہے. کتنا بڑا نقطہ بیان کیا, وہاں سے گزرو تو کہو اللہ کی طرف بھاگ رہا ہوں میں, اللہ تعالیٰ کی خوشی کی طرف بھاگ رہا ہوں اس احساس سے. اور اسی طریقے سے ہم حج کو جانے والے عمرے کو جانے والوں سے کہیں گے کعبۃ اللہ کو جاؤ تو ابراہیم کو یاد رکھنا. حضرت کعبۃ اللہ کو کیسے بیان کیا, کعبۃ اللہ کیسے بنایا, مقام ابراہیم جس پتھر پر چڑھ کر انہوں نے کعبۃ اللہ کی دیواروں کو بلند کیا, اللہ تعالیٰ کو یادہ اتنی پسند آئی کہ اس کو مقام ابراہیم کہہ دیا گیا. اور وہ حجرِ اسود جو جنت سے اترا تھا, کہا یہ دودھ سے زیادہ سفید تھا, انسانی گناہوں نے اس کو کالا کر دیا ہے. حسن بصری رحمہ اللہ کہا کرتے تھے ایک بے جان چیز پر گناہوں کا اثر ایسے ہو سکتا ہے تو بتاؤ ہماری دنیاوی زندگی میں کیسا برا اثر ہوگا گناہوں کا. اور اسی طریقے سے سعی کرو, منا جاؤ, سب جگہ جاؤ, ابراہیم کو یاد کرو, حضرت اسماعیل کو یاد کرو, حضرت حاجر کے صبر کو یاد کرو, اور اللہ سے دعا کرو اللہ تعالی ہم تمام کو حضرت حاجر کی حضرت ابراہیم کی سیرت پر عمل کرنے توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالی ہم تمام والدین کو حضرت ابراہیم جیسا باپ بننے توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالی امت کی عورتوں کو حضرت حاجر کی صفت اپنے اندر پیدا کرنے توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالی ہم والدین کو ابراہیم نے اپنے بچے اسماعیل کی جیسے تربیت کی ویسے اپنے بچوں کی صحیح تربیت کرنے توفیق عطا فرمائے. آخر میں مسجد توحید کے ذمہ داروں کا اور دار الحرم میں ذمہ داروں کا جو ہے شکریہ ادا کرتے ہوئے اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ اس مسجد کو ہمیشہ آباد رکھے, اور جو لوگ بھی یہاں آئے اللہ تعالیٰ ان کو قبول فرمائے, جو لوگ بیمار ہیں اللہ تعالیٰ ان کو شفا عاجلہ عطا فرمائے, اور جو نوجوان ہیں اللہ تعالیٰ ان کے لیے شادی کے لیے غائبانہ طور پر انتظام فرمائے. اللہ تعالیٰ ہمیں